دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی پھر بھی تو نے نین سے ملاقات کی چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی ڈوب ڈوب گفتگو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ محمد علی فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم
हमारे कमिया वाले हमारे कमिया
Yeah.